دلوں کے غم مٹاتا ہے، محمد نام ایسا ہے۔ دلوں کے غم مٹاتا ہے، محمد نام ایسا ہے۔ نگر اجڑے بساتا ہے، محمد نام ایسا ہے۔ اور جہاں سب واسطے سب آسرے دم توڑ جاتے ہیں، جہاں سب واسطے سب آسرے دم توڑ جاتے ہیں، وہاں یہ کام آتا ہے، محمد نام ایسا ہے۔ عزیزان محترم، اسی کریم آقا کی بارگاہ میں ہدیہ نعت پیش کرنے کے لیے دعوت دے رہا ہوں محترم المقام ضیاء الحق اویسی صاحب، آپ تشریف لائیں اور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ نعت پیش کریں۔